قلم سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 23 جس میں اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کے ساتھ محبت بلکہ بائیس اور 23 دونوں میں اللہ کریم نے ماں باپ کے ساتھ انسان کو رافت محبت اور رحمت کے ساتھ پیش آنے کا حکم ارشاد فرمایا اور اپنی بندگی کا تو یہ چند جملے ہیں جو بڑی محبت بھرے ہیں آپ تمام کی توجہ چاہوں گا جا ارشاد فرمایا نا کہ جب یہ دونوں یا ان میں سے کوئی ایک بوڑھے ہو جائیں تو انہیں اف نہ کہو انہیں جھڑکو مت ان سے بات کرو تو تعظیم سے کرو اور جھکا دو ان کے لیے توازو اور ان کے ساری کے پر یعنی توازو اور ان کے ساری کے ساتھ ان سے پیش آؤ انتہائی توازو سار سے ان سے پیش آؤ ایسی توازو جس میں رحمت و محبت کی خوشبو بسی ہو توازو جس میں رحمت و شفقت کی مہک نہ ہو وہ کسی اور مقام پر مناسب ہو تو ہو والدین کی بارگاہ میں وہ قطعا پسندیدہ نہیں اور حقیقت تو یہ ہے یعنی ایک دکھاوے والی دکھاوے والی عاجزی کرنا دکھاوے والی توازو کرنا جس میں محبت نہ ہو جس میں خوشبو نہ ہو تو فرمایا باقی تو چلو چل جائے گی کہیں چلتی ہوگی لیکن ماں باپ کے ساتھ نہیں چلتی کہنے کا مطلب کیا ہے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے تم باہر سے ہو ماں باپ کے لیے ویسے ہی تم اندر سے ہو اور ہر رویہ تم ماں باپ کے ساتھ نہیں رکھ روا نہیں ہے جائز نہیں ہے بلکہ تمہارا ماں باپ کے ساتھ جو رویہ ہے وہ رویہ توازو والا ہو آجزی والا ہو انکساری والا ہو اور ایسا ہو جو باہر سے بھی ہو اور اندر سے بھی ہو والدین کی بارگاہ میں وہ قطع پسندیدہ نہیں اور حقیقت تو یہ ہے کہ انسان یہ سب کچھ اگر بجا لائے تب بھی انسانات کا بدلہ نہیں ہو سکتا جو ماں باپ نے اپنی اولاد پر کیے ہوتے ہیں ان سے عوضہ براہ ہونے اور ان کا حق کے سپاس ادا کرنے کی اگر کوئی صورت ہے تو یہ ہے کہ تو بارگاہ خداوندی میں اجز و نیاز سے ان کی مغفرت اور بخشش کے لیے دعائیں مانگتا رہے اور عرض کرتا رہے اے ایل مولا انہوں نے مجھے پالا میری پرورش کی میری تکلیفیں برداشت کی میں ان کا صلح دینے سے قاصر ہوں تو ان پر اپنی در رحمت کشادہ فرما دے جتنی انہوں نے مجھ سے مربانیاں کی ہیں میں ان کا بدلہ نہیں دے سکتا میرے اللہ مہربانی فرما ان پہ اپنا کرم فرما دے اور جس طرح انہوں نے ان میری بے بسی کی حالت میں مجھ پر اپنی شفقتوں اور محبتوں کی انتہا کر دی اسی طرح تو بھی ان پر اپنی انعیات بے پایاں اور رحمت بے انداز کے پھول برسا اس لیے قل رب رحمہما سے ان کے لیے دعا مغفرت کرنے کا حکم ہے والدین کے حقوق اور ان سے حسن سلوک کی امیت کو جس طرح ان آیات میں بیان فرمایا گیا اس کے بعد کون ایسا مسلمان ہے جو عملی زندگی میں ان سے انحراف کرے اس موضوع کی امیت کے پیش نظر مناسب بلکہ ضروری معلوم ہوتا ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چند ارشادات طیبات بھی حدیعہ کارین کیے جائیں نمبر ایک حضرت ابو بکر روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے صحابہ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے توجہ ہے یا غائب ہو گئے ہیں کہا صحابہ میں تمہیں بتاؤں سب سے بڑا گناہ کون سا سننے کے لیے تیار ہو جائیے سب سے بڑا گناہ کون سا ہے لوگ کہتے ہوں گے زنا بہت بڑا ہے لوگ کہتے ہوں گے چوری بہت بڑا ہے لوگ کہتے ہوں گے اور بہت سارے گناہ ہیں لیکن سنیے نبی اکرم صلی اللہ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ضرور ارشاد فرمائیے تو حضور صلی اللہ وایا سب سے بڑا گناہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک بنانا اور اپنے والدین کی نافرمانی کرنا اللہ کے ساتھ نہ بندہ شریک بنا سکتا ہے نہ اپنے ماں باپ کی کیا کر سکتا ہے نافرمانی فرمانی کر سکتا ہے حضرت عبداللہ ابن عمر سے مروی ہے کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان اپنے ماں باپ پر لانت بھیجے عرض کی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے تو حضور نے فرمایا ایک شخص کسی کے باپ کو گالی دیتا ہے اور وہ شخص اس کے جواب میں گالی دینے والے کے باپ اور ماں کو گالیاں دیتا ہے تو گویا اس نے خود اپنے والدین کو گالی دی مثال کے طور پہ اکرم نے گالی دی اسلم کے ماں باپ کو اس نے تو گالی دی اسلم کے ماں باپ اب اسلم نے گالی دی اکرم کے ماں باپ کو تو اکرم کے ماں باپ کو گالیاں دلوانے کا سبب ذریعہ کون بنا اکرم خود بنا تو گویا اس نے اپنے والدین کو خود گالیاں دیں تو بتایا گیا کہا گیا کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے جو اپنے ماں باپ پہ لانت بھیجتا ہے گالیاں دیتا ہے حضرت ابور نے فرمایا ایک شخص بار رسالت میں حاضر ہوا عرض کی اللہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون حضور نے فرمایا تیری ماں پھر اس نے یہی عرض کیا جواب ملا تیری ماں پھر اس نے یہی سوال دور آیا ارشاد فرمایا تیری ماں چوتھی بار اس نے عرض یا رسول اللہ اس کے بعد تو حضور نے فرمایا تیرا باپ یعنی ماں اللہ تعالیٰ ہماری سب کی ماؤں جو زندہ ہیں انہیں سلامت قیامت با کرامت سے رکھے اور جن کی مائیں اس دنیا سے پردہ کر گئی ہیں میرا اللہ کروٹ کروٹ ان کی ماؤں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیف آمین کہہ دو یا میں نے آپ کی ماں کے لیے دعا ماں اونچی آواز میں کہیے آمین پھر کہیے آپ کو اپنی ماں ہی پیاری نہیں ہے کہ اپنی ماں کی بخشش اور مغفرت کے لیے اونچی آواز میں آمین ہی کہتے دعا کر دعا دعائے امین کیا ہے ہے میں پھر مانگتا ہوں مولا جن کی مائیں زندہ ہیں انہیں صحت سے رکھ اور جن کی مائیں اس دنیا سے چلی گئی ہیں میرے اللہ قبر میں ان کے لیے کشادگیاں پیدا فرما ان سے بھلے کے معاملات پیدا کر کے تو بندہ دعا مانگ سکتا ہے صاحب سکتا ہے کوئی ویر شہر ہو گئے مان لڑتے نہیں نا تو اچھی آواز امین آنکھنی چاہیے ہر تبور نے ارشاد فرمایا تو باپ پھر فرمایا تیرا یعنی چوتھے نمبر پہ میرے آکر فرمایا تیرا باپ حضرت ابی ربیعہ ربیع فرماتے ہیں کہ میں بارگاہ سعادت میں حاضر تھا اسی اسنا میں ایک انصاری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا عرض کی رسول اللہ میرے والدین کی وفات کے بعد بھی کیا مجھ پر ان سے اس نے سلوک کرنا ضروری ہے یعنی میرے ماں باپ فوت ہو گئے میں پھر بھی ان سے اس نے سلوک کروں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں چار باتیں تجھ پر ضروری ہیں جب باپ ماں مر گیا اس دنیا سے چلے گئے کتنی باتیں چار, چار, چار باتیں ضروری ہیں ان کی نماز جنازہ ادا کرنا تو جب بندے نواندہ ہی نہ ہوئے ابے تے امے تے جنازہ سامنے پہ ہوئے اور بندے نواندہ ہی نہ ہوئے تو پھر کے کر سی پڑھ سی کیوں المیا ہے غور و فکر کیا کریں جنازہ آنا چاہیے بندے کو پھر دوسری چیز فرمایا ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہنا جب مر جائیں تو ان کی بخشش کی کیا کرتے رہنا اب مصیبت ہے اگر کوئی گھر میں بخشش اور مغفرت کی دعا کا ختم کروا دے تو لوگ کہتے ہیں یہ بدعت ہو گیا یہ گناہ ہو گیا یہ شرک ہو گیا ہمیں سمجھ نہیں آتی یہ کون سا اسلام ہے اسلام یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں ان کا نماز جنازہ ادا کر ان کی مغفرت کی دعا کر ہم جو اجتماعی طور پہ مغفرت کی دعا کرواتے ہیں نا لوگوں کو بلاتے ہیں ان ان سے کہتے ہیں ہمارے ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا آیا آنا کیا مطلب ہوتا ہے یہی ایک مطلب ہوتا ہے کہ پتہ نہیں میرا رب میری سنے یا نہ سنے میں پتہ نہیں رب کہ ہاں کس درجے اور کس مقام پہ ہو تو وہی تو آئے گا جو میری ماں کے لیے دعا کرے گا ہو سکتا ہے میں نے اللہ کی نافرمانی اتنی کی ہو سکتا ہے میں نے اپنے ماں باپ کو اتنا ناراض کیا ہو کہ میرا اللہ میری دعاؤں کو قبول ہی نہ کرے لیکن جو دوسرا آئے گا ہو سکتا ہے کوئی ایک ان میں سے ایسا آ جائے جو اللہ کا مقبول بندہ ہو وہ آئے گا دعا کرے گا اللہ کسی کی دعا کے صدقے میں میرے ماں باپ کی مغفرت فرما اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس نے سلوک کرو عرض کیا مرنے کے بعد فرمایا ہاں چار باتیں کرنی ہے تم نے پہلا جب وہ مر جائیں ان کو جو ہے وہ ان کا کفن دفن جنازے کا بندوبست کرنا ہے اور جب وہ اس دنیا سے پردہ پوش ہو جائے قبر میں رکھ دیے جائیں پھر کیا کرنا ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنا تیسری بات جو وعدہ انہوں نے کیا تھا اس کو پورا کرنا کسی کے ساتھ وعدہ کر دیا تھا کوئی بات کہہ دی تھی جو وعدہ انہوں نے کیا تم نے پورا کرنا چوتھی چیز ان کے دوستوں کا احترام کرنا ان کے دوستوں کا کیا کرنا اور ان کے رشتہ داروں سے صلح رحمی کرنا جس سے ان کی وجہ سے رشتہ داری ہو یہ نیکی ایسی ہے جو ان کے وفات کے بعد بھی تم پر لازم ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے ایک